بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. اب میں پھر وہاں سے شروع کرتا ہوں. قائد اعظم کی دادی کیا 11 بیٹے مر گئے, 12 بھی مر جاتا. مر گیا, جب مر گیا تو قائد اعظم پیدا ہی نہیں ہوئے. جب قائد اعظم مر گئے مسلم لیگ بنی نہیں. جب مسلم لیگ بنی نہیں پاکستان بنا نہیں. جب پاکستان بنا نہیں تو پاکستان مر چکا. مر گیا تو کس نے بنایا پاکستان؟ پہلے زلجنا نے بیٹا دیا قائد اعظم کی دادی کو. زلجنا سے بات چلی پاکستان بے ختم ہوئی تو پتہ چلا پاکستان زلجنا کے سموں کا صدقہ ہے. گھوڑے کا صدقہ, گھوڑے کا صدقہ. جملہ سن لو, چونکہ زلجنا کی وجہ سے یہ ملک بنا, پورے ملک کی آبادی کو زلجنا کے زموں پر سجدہ کرنا چاہیے. جھوٹے ہو, خدا داد نہیں ہے, خدا نے یہ ملک نہیں دیا, گوڑے نے دیا ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ نہیں, پاکستان کا مطلب کیا؟ زلجنا. پاکستان کا مطلب گھوڑا, پاکستان کا مطلب دلدل, پاکستان کا مطلب ہائے حسین. کیا حسین؟ دلدل کی وجہ سے, زلجنا کی وجہ سے بڑا شریف گھوڑا تھا. قائد اعظم کی دادی کی سن لی تبھی تو عورتیں کان میں دلدل کے جانے کیا باتیں کرتی ہیں اور سال بھر میں پوری ہو جاتی ہیں. ارے حسین کا, شبی کا گھوڑا جب دعائیں پوری کر دیتا ہے تو حسین کیا ہے جو رب بن جاتے ہیں. Oh,